आदाब नाज़रीन, NOD टीवी पे आपका इस्तकबाल है। आइए देखते हैं आज की अहम खबर। सियाती काम को करवाना बाकी है। मैं इस बात का इकरार करता हूं कि अभी भी आबरसानी और सूरज की तकालीफ हैं। मैं इस बात का इकरार भी करता हूं कि अभी भी बहुत से महल्ले जात में, इलाक़ों में स्टॉर्म वाटर ड्रेन की ज़रूरत है। मैं इस बात को मानता हूं कि हमको रोड वाइडनिंग का काम भी करवाना है और इंशाअल्लाह ताला एक प्रपोज़ल बहादुरपुरा असेंबली हल्के में रोड वाइडनिंग का हुकूमत के पास मजलिस की तरफ नुमाइंदगी पर जा चुका है कि इंजन बौली से लेकर वट्टेपल्ली तक और फिर वट्टेपल्ली से जोरमगड्डे तक और फिर जोरमगड्डे रेलवे ट्रैक से लेकर शास्त्रीपुरम तक एक रोड वाइडनिंग का प्रपोज़ल जा चुका है और मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला जल्द से जल्द उसकी मंजूरी मिल जाएगी। वहीं पर हुकूमत से इस बात का मुतालबा किया और मुताल्लिक़ा वज़ीर से नुमाइंदगी की ITI में वहाँ पर एक जूनियर कॉलेज का क़याम भी अमल में लाया, तो ये काम भी इंशाअल्लाह ताला मुझे यकीन है कि ये इसको जल्द से जल्द मंजूरी मिलेगी। आपने अभी मुताल्लिक़ा रुकन असेंबली से तफसीली बातों को समाअत फरमाया, सुना होगा और अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये बात बड़ी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ कि पूरे हैदराबाद सिकंदराबाद में, बल्कि ग्रेटर हैदराबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में एक बहुत बड़ी तादाद में बड़े बड़े नालों के काम की शुरुआत भी की गई, बहुत से मुकामात पर उसको तकमील भी किया गया। आज से 1.5-2 साल पहले में जो बारिश हुई थी, जो कभी भी तारीख में इतनी बारिश नहीं हुई थी, और उस बारिश के नतीजे में आप देखते हैं कि बहादुरपुरा के बहुत से इलाके, बहुत से घरों में, गलियों में पानी आ गया था, रोडें बंद थीं। फलकनुमा ब्रिज के पास फलकनुमा ब्रिज भी तड़क गया, टूट गया था, उसको तोड़कर बनाना पड़ा, अल्हम्दुलिल्लाह बन गया। हाशमाबाद के इलाके में, कबगीर नगर के इलाके में, वहाँ पर बड़े बड़े नालों को बनाया गया और फिर रमनसपुरे से लेकर फिजा होटल, अकबर दवाखाने से माजिद किराना तक एक बड़े ड्रेन का काम अभी चल रहा है, जो करीब जिसकी लागत 22 करोड़ रुपये है। वहीं पर मक्का कॉलोनी के पास भी 17 करोड़ की लागत से एक बड़ी ड्रेन का काम की शुरुआत होने जा रही है। रमनसपुरा कमेले के पीछे भी, वहां पर भी एक बड़े नाले के काम की शुरुआत होगी। ये नालों का काम करवाना आसान काम नहीं था। हमारे जो नायक साहब कॉरपोरेटर हैं फलकनुमा के और मजलिस के जो जिम्मेदार हैं, जब बल्दिया के लोग घर को तोड़ने गए थे ताकि नाले को बड़ा किया जाए, तो बाज़ वक्त लोगों ने अपनी नाराज़गी का इजहार भी किया और बाज़ वक्त लोग गुस्से में डूबकर हमारे कॉरपोरेटर नायक पर पत्थर भी फेंके। मगर हम ये काम इसलिए करवाए क्योंकि बगैर नाले को बड़ा करे, अगर मुस्तकबिल में बारिश उतनी बड़ी होगी, इतनी ज़्यादा होगी,
تو پھر ہم اپنی جانوں کو نہیں بچا پائیں گے. تو اسی لیے ان نالوں کو بڑا کیا گیا. ہم کو بھی کوئی شوق نہیں ہے کہ کسی کے گھر کو توڑنا. اس طرح کے سخت فیصلے لینے پڑتے ہیں. ہم کسی سے ذاتی بغض یا دشمنی کے نام پر نالے کو بڑا نہیں کیے، بلکہ اس کی ضرورت تھی. اور جب انشاءاللہ تعالی یہ نالے مکمل ہو جائیں گے تو مجھے یقین ہے کہ بہت سے علاقے جو اس گھروں میں، اس علاقے میں محلے پانی میں ڈوب جاتے تھے بارش کی وجہ سے، انشاءاللہ تعالی ان کو راحت ملے گی. آپ جانتے ہیں کہ بہادر پورہ سے جب آپ اکبر صاحب کے دواخانے کے پاس روڈ بند ہو جاتی ہے بارش کی وجہ سے، مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالی اب جو کام چل رہا ہے، جو زیر تکمیل ہے، اس کام کو مکمل ہونے کے بعد انشاءاللہ تعالی وہ تکلیف دور ہو جائے گی. تو بہت سے ایسے ترقیاتی کاموں کا افتتاح کیا گیا، بلکہ رمنسپورہ وارڈ میں 33 kV کا ایک برقی کا سب اسٹیشن، بجلی کا سب اسٹیشن کا افتتاح بھی کیا گیا. اور انشاءاللہ تعالی اس کے آج کے افتتاح قریب 15,000 گھروں کو، کنزیومرز کو، صارفین کو اس سے فائدہ ہوگا. لو وولٹیج کا اس جگہ پر کئی شکایتیں تھیں، تو الحمدللہ وہ سب اسٹیشن کے بن جانے کے بعد مجھے یقین ہے کہ بہت سے لوگوں کو اس سے راحت ملے گی اور برقی کی سپلائی میں کوئی گڑبڑ نہیں ہوگی. تو یہ مجلس اتحاد المسلمین کی طرف سے کوششیں کی جا رہی ہیں. اور فاروق نگر میں حکومت سے ہم نے 2 BHK کی ہاؤسنگ کی اسکیم کو منظور کروایا. 70-80% کام مکمل ہو چکا ہے. مجھے یقین ہے کہ ایک ڈیڑھ 2 مہینے کے اندر انشاءاللہ اس کام کو بھی مکمل کیا جائے گا. اور اس کے بعد غریب مستحق لوگوں کو اس میں گھر ملے گا. اس میں مجلس اتحاد المسلمین کے کسی بھی رکن کا، رکن بلدیہ کا، صدر معتمد کا، MLA کا، MP کا کوئی اس میں کوٹا نہیں ہوگا. نہ ہم کوئی کوشش کریں گے کہ یہ میرا دوست ہے، یہ میرا رشتہ دار ہے. جس کا نام می سیوا میں ڈالا گیا اور جو مستحق ہے، اسی کو انشاءاللہ تعالی فاروق نگر میں جب وہ 2 BHK کی بیڈ روم کی اسکیم کا کام مکمل ہو جائے گا، غریبوں کو انشاءاللہ تعالی وہ بھی ملے گا. حلقہ اسمبلی یاقوت پورہ میں بھی الحمدللہ جناب احمد پاشا قادری صاحب کی پرزور نمائندگی پر، خاص طور سے یاقوت پورہ میں رحمت نگر کے پاس، دھوبی گھاٹ کے پاس جو 2 سال پہلے بارش آئی تھی، اس میں پورا علاقہ پانی میں ڈوب چکا تھا. آج الحمدللہ وہ نالے کا کام پورا مکمل ہو چکا ہے. خالی اس کی ریٹیننگ وال کا کام، میرے خیال سے پاشا ریٹیننگ وال کا کام قریب الختم پر ہے. ویسے ہی ڈبیل پورہ دروازے سے لے کر 3 بیڈ بنائے گئے تھے. اب گنگا نگر کی طرف وہ کام چل رہا ہے. انشاءاللہ تعالی وہ کام جو مکمل ہو جائے گا تو اس علاقے میں بھی کافی راحت ہوگی. کاروان میں آپ نے دیکھا کہ ایک کاروان کے اسمبلی حلقے میں مجلس اتحاد المسلمین کی نمائندگی پر حکومت نے 290 کروڑ کی ایک نئی سیوریج لائن کی منظوری کی، اور خود وزیر بلدی نظم و نسق جناب KT راما راؤ خود آ کر ٹولی چوکی کے پاس اس کام کا افتتاح بھی کیے. اب انشاءاللہ تعالی وہ کام چل رہا ہے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، حلقہ اسمبلی چندرائن گٹے میں اکبر الدین اویسی نے 4-5 سال پہلے ہی نالوں کی وائڈننگ کا کام شروع کر دیا تھا. وہاں پر بھی بہت سے ترقیاتی